हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का वाक़या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। इस वीडियो के अंदर हम आपको आगाह करेंगे कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम कौन थे। ऐसे कौन से नबी थे जिसकी रूह अल्लाह ताला ने आसमानों पर कब्ज़ की। और इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि दुनिया में सबसे पहले असला किस नबी ने तैयार किया। और इसके अलावा मज़ीद आगाह करेंगे कि एक ऐसा नबी जिसने इस दुनिया में सबसे पहले कपड़ा बुनने की ईजाद की। कपड़ा बुनने की ईजाद से पहले लोग क्या पहनते थे। उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पेशगोई किस तरह से की। और ये जो कौम मुस्लिम है ये किस नबी से है। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल आगे किस तरह से बढ़ी। सबसे पहले इस दुनिया पर लिखना पढ़ना किस नबी ने हमें सिखाया। और इसके अलावा सबसे पहले जिहाद किस नबी ने हमें सिखाया। चलते हैं वीडियो की तरफ और इन तमाम हक़ाइक़ से पर्दा उठाते हैं। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से उठाकर इस रूहे ज़मीन पर भेजा तो सबसे पहले आदम और अम्मा हव्वा अलहदा रह रहे थे। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा एक जगह पर इकट्ठे हुए। जब एक जगह पर इकट्ठे हुए तो उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से और फरिश्तों की गवाही में आपस में निकाह किया। जब उनका आपस में निकाह हुआ तो उनके बतन से 2 बच्चे सुबह पैदा होते और 2 बच्चे शाम को पैदा होते। जो बच्चे सुबह को पैदा होते उनका निकाह शाम को पैदा होने वाले बच्चों से कर दिया जाता और जो शाम को पैदा होते उनका निकाह सुबह पैदा होने वाले बच्चों से कर दिया जाता। आखिरकार ऐसे वक्त गुजरता गया और 2 बच्चे ऐसे पैदा हुए जो कि इंतहाई खूबसूरत थे और वो एक ही वक्त में पैदा हुए थे और वो आपस में शादी करना चाहते थे। ये कहानी कुछ है हबील और काबिल के। कबील की बहन इंतहाई खूबसूरत थी और काबिल बेईमान हो गया और वह चाहता था कि मैं अपनी सगी बहन से शादी करूं। लिहाजा उसने झगड़ा करना शुरू कर दिया और इस बात पर उतर आया कि काबिल यानी मैं अपनी बहन से खुद ही शादी करूंगा जो कि एक ही वक्त में पैदा हुए थे। अल्लाह ताला का ये असूल नहीं था और ना ही ये शरीयत के मुताबिक उतरता था। उसकी शादी हाबील से होनी थी। आखिरकार झगड़ा शोर पकड़ता गया और काबिल ने यह कहा कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। तो हाबील ने इंतहाई जुर्रतमंदाना इक़दाम करते हुए ये जवाब दिया कि आप अगर मुझे कत्ल करोगे तो मेरी मौत वाक़या हो जाएगी और मरना और जीना अल्लाह के हाथ में लिखा है और आप इससे भी और ज़्यादा ज़लील और रुस्वा होगे। लिहाजा आप ये कदम ना उठाओ। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इनका झगड़ा मुकाने के लिए और अल्लाह ताला के हुक्म से ये कहा कि आप एक एक कुर्बानी करो। उस वक्त का ऐसा दौर था कि अल्लाह के हुक्म से आसमानों से आग आती और उस शख्स की कुर्बानी को लेकर आसमानों पर चली जाती जिसकी कुर्बानी कबूल होती। लिहाजा इन्होंने फ़ैसला किया और हाबील और काबिल ने कुर्बानी करने का फ़ैसला कर लिया। काबिल ने एक अच्छी सी तकड़ी सी बकरी ली और हाबील ने भी बड़ा अच्छा सा एक बकरा लिया। जो काबिल की बकरी थी वो हाबील की बकरी से कम थी। लिहाजा हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई और उसने खलूस नियत और खलूस दिल से कुर्बानी की थी। लिहाजा आ गई और उसकी कुर्बानी को लेकर चली गई। इस तरह से हाबील की बहन की शादी काबिल से और काबिल की बहन की शादी हाबील से होना थी। लिहाजा काबिल इस बात से भी मुकर गया और उसने कहा कि मैं आपको कत्ल करूंगा। लिहाजा शैतान उसके कंधे पर सवार हो गया और उसने हाबील को कत्ल कर दिया। जब हाबील कत्ल हो गया तो वो बड़ा परेशान हुआ कि अब इसका क्या किया जाए, क्योंकि सबसे पहले वही हाबील पैदा हुआ था और हाबील ही फौत हुआ था। आदम की औलाद में पहले इस रूहे ज़मीन पर कोई भी फौत नहीं हुआ था। लिहाजा अल्लाह ताला ने अपने रहम करम से 2 कौवे भेजे। एक कौवे ने दूसरे कौवे को मारा और उसके बाद गड्ढा खोद कर उसमें डालकर ऊपर मिट्टी डाल दी, जिससे कबील को भी पता चल गया था कि इस लाश का इस तरह से ठिकाना करना है। तो लिहाजा कबील को बड़ी शर्मिंदगी हुई कि मैं एक कौवे से भी बुज़दिल और लाचार हूँ। और उसके बाद उसे बड़ा अफसोस हुआ कि मैंने अपने भाई को कत्ल करके बहुत बुरा किया है, लेकिन उस वक्त तक देर हो चुकी थी। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इस रूहे ज़मीन से पर्दा फरमाया तो उसने अपना जानशीन शीश अलैहिस्सलाम को बनाया। शीश अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का बरगज़ीदा बंदा था और नबी था और अल्लाह ताला के बहुत ही करीब था। बहुत सारे लोगों ने आपकी पैरवी की और अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान ले आए। और दूसरा ग्रोह काबिल की पैरवी करने वाला था जो शैतान के
راہ راست پر چلنے والے تھے اور زنا بدکاری اور لوٹ مار میں ملوث تھے، لہٰذا یہ دو گروہ بن گئے۔ آپ کی اولاد سے اللہ تعالی نے آگے مزید نبی پیدا فرمائے اور اللہ تعالی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی آپ کے ہی نسل سے آگے پیدا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت شیش علیہ السلام اور اس کے بعد حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ تعالی نے نبی مقرر فرمایا۔ حضرت ادریس علیہ السلام اللہ تعالی کے برگزیدہ بندے تھے اور حضرت ادریس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے انتہائی خوبصورت تھے۔ پہلے حضرت آدم علیہ السلام کا ایسا بیٹا نہیں پیدا ہوا تھا کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کی ہی نسل سے پیدا ہونا تھا، تو آپ نے خوبصورت تو ہونا ہی تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے اللہ تعالی کی وحدانیت کا حکم لوگوں کو دیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے کافی سارے لوگ پیروکار ہو گئے اور آپ کی بات ماننے لگے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ تعالی نے انتہائی عقل اور فہم و فراست دی تھی۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے اللہ تعالی کی عطا کردہ عقل اور فہم و فراست کو استعمال کرتے ہوئے دھاگے سے کپڑا بنا۔ دنیا میں یہ سب سے پہلی ایجاد تھی کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے دھاگے سے کپڑا بنا۔ آپ سے پہلے لوگ مختلف قسم کے لباس پہنتے تھے جیسا کہ جانوروں کی کھال اور اس کے علاوہ بڑے چوڑے پتوں والے درختوں کے پتے، تو اس طرح سے لوگ گزر بسر کر رہے تھے۔ لیکن حضرت ادریس علیہ السلام کی اس ایجاد کے بعد لوگ کپڑے پہننا شروع کر دیے، اور اس کے علاوہ حضرت ادریس علیہ السلام انتہائی فہم و فراست اور انتہائی اچھی عقل کے مالک تھے اور اچھے دانا انسان تھے۔ آپ نے اللہ کی عطا کردہ دانائی کو استعمال کرتے ہوئے قابیل کے خلاف لڑنے کے کچھ ہتھیار بھی بنائے، جیسا کہ اسلحہ وغیرہ، چاقو وغیرہ یا پھر تلوار وغیرہ۔ اس طرح سے سب سے پہلے حضرت ادریس علیہ السلام ہی وہ شخص تھے جس نے جہاد کی بنیاد رکھی اور مختلف قسم کے اسلحہ اور جنگی آلات تیار کیے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالی نے معجزانہ طور پر حضرت ادریس علیہ السلام کو لکھنے پڑھنے کی بھی عقل عطا فرمائی۔ دنیا میں سب سے پہلے حضرت ادریس علیہ السلام نے قلم اور پین کا استعمال کیا اور دنیا کے سامنے ہر تحریر لکھی شکل میں آنے لگی، اور آپ نے قلم کے ذریعے بھی جہاد کیا، یعنی ایسے علاقوں میں ایسے خطوط لکھ کر بھیجے جہاں پر آپ کی رسائی ممکن نہ تھی۔ اور اس کے علاوہ حضرت ادریس علیہ السلام پر اللہ تعالی نے کئی صحیفے بھی نازل فرمائے، جس طرح کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آسمانی کتاب قرآن مجید اتری ہے، لیکن حضرت ادریس علیہ السلام پر کوئی کتاب نہیں اتری تھی بلکہ صحیفے اترے تھے جو کہ مختلف قسم کے لوگوں کی ہدایت کے لیے مقرر فرمائے گئے تھے، اور اس دور میں رہنے سہنے کے طریقے اور اللہ تعالی کی عبادات کے بارے میں بیان فرمایا گیا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی محفل انتہائی دلچسپ اور اچھی ہوتی۔ ایک دفعہ حضرت اسرائیل علیہ السلام اللہ تعالی سے اجازت لے کر حضرت ادریس علیہ السلام کی محفل میں تشریف لائے۔ جب حضرت ادریس علیہ السلام کو یہ علم ہوا اور پتہ چلا کہ اسرائیل علیہ السلام میری محفل میں آئے تھے، تو آپ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام سے درخواست کی کہ میں آسمان دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالی سے اجازت لے کر آپ کو چوتھے آسمان پر لے گئے اور اس کے علاوہ جہنم اور جنت کی سیر کروائی۔ اور اس کے علاوہ جب حضرت ادریس علیہ السلام واپس آ گئے تو اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ حضرت ادریس علیہ السلام دوبارہ سے چوتھے آسمان پر گئے اور کہا کہ مجھے خواہش ہو رہی ہے کہ آپ پوچھو کہ میری زندگی اور کتنی باقی ہے۔ تو وہاں پر ملک الموت موجود تھا اور آپ نے جواب دیا کہ میں بندے کو دیکھوں گا ہی تو بتا سکوں گا۔ جب ملک الموت نے حضرت ادریس علیہ السلام کو دیکھا تو آپ نے کہا تو اس کی زندگی ایک لمحہ بھر رہ گئی ہے۔ جیسے ہی آپ نے یہ بات کی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دیکھا تو حضرت ادریس علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرما گئے تھے۔ یوں حضرت ادریس علیہ السلام ہم میں سے چلے گئے۔ اس کے علاوہ حضرت ادریس علیہ السلام ہمیں بہت ساری چیزیں سکھا گئے، جیسا کہ کپڑا بننا، کھیتی باڑی کرنا اور مختلف قسم کے اسلحہ اور لوگوں کے ساتھ جہاد کس طرح سے کرنا ہے، اور حق اور باطل میں کیسے جنگ کرنی ہے اور باطل کو کس طرح سے شکست دینی ہے۔ آج کی ویڈیو یہاں تک ہی ہے۔ انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ والسلام، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر۔